السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولانا طارق جمیل کا ایک بیان مجھ سے کسی نے شیئر کیا تھا اور کہا تھا کہ اس میں جس جانور کا ذکر ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ بھئی چراگاہوں میں سے ایک جانور ہے جو آسمان اور زمین کو نگل لے گا, تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا وہ سوال تھا. اور بہرحال وہ بڑی تفصیل سے وہ روایت میں نے آپ کے ساتھ ذکر کی تھی کہ کس کتاب میں آتی ہے, اور اس کے اوپر علماء دیوبند ہی کا میں نے آپ کو جواب اس پہ دیا تھا, کیونکہ مولانا طارق جمیل کا جب تعلق علماء دیوبند سے ہے تو علماء دیوبند سے ہی میں نے جواب دیا تھا کہ کسی کو اعتراض نہ ہو, لیکن پھر بھی معترضین نے اعتراض تو کیا. تو خیر بہرحال میں نے تو ایک سوال کا جواب دیا تھا, دیٹس اٹ, جو سوال آیا تھا اس کو میں نے بیان کیا تاکہ لوگ یہ نہ پوچھے کہ بھائی کس, یہ بڑا مسئلہ ہے نا ہمارے ہاں کہ لوگ کو آپ ایویڈنس دے دو تو کہتے ہیں کہ آپ نے ایسا کیوں کیا, اور اگر ویسی بات کر دو تو کہتے ہیں ایویڈنس دکھاؤ. یعنی وہ کہتے ہیں نا کہ چٹ بھی میری اور پٹ بھی میری. آپ ان لوگوں کو خوش نہیں کر سکتے, سیٹسفائی نہیں کر سکتے. بھائی مجھے کوئی شوق تو ہے نہیں کہ بیٹھ کے میں ان کے بیانات دیکھ کے ان کی غلطیاں نکالتا رہوں. سوال آیا تو میں نے جواب دے دیا. تو بہرحال اسی سے متعلق ایک آدمی نے ایک اور سوال بھیجا. انہوں نے کہا کہ بھائی حضرت آپ نے تو ایک روایت کی بات کی نا, اس پر تو اور روایات بھی موجود ہیں. انہوں نے عربی میں ایک روایت مجھے بھیج دی کہ حضرت یہ بھی ایک روایت اس پر موجود ہے جو حضرت جبرائیل علیہ السلام کا اللہ عز و جل سے سوال ہے, تو اب آپ اس پر کیا کہیں. دیکھیں اس پر میں آپ کو بیان کرتا ہوں کہ علماء نے ان تمام روایات کو جمع بھی کیا ہے اور پھر اس کے اوپر بات بھی کی. اس روایت کی ایک صورت جو امام قرطبی نے سورہ فصلات کی آیت میں بیان فرمائی, جو میں نے آیت آپ سے شیئر کی تھی کہ جب اللہ عز و جل نے حکم دیا زمین کو اور آسمان کو کہ مرضی سے آتے ہو یا چاہت سے آتے ہو یا نہ چاہ کے آتے ہو, تو وہ چاہت سے آئے اور انہوں نے بہرحال اقرار کیا. تو اب اس سے متعلق جو ہے ایک روایت حضرت موسیٰ علیہ السلام والی آئی, جس میں موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اے میرے رب, اگر ان السماواتی والارض حین قلت لہما, جب تو نے ان سے کہا آسمانوں اور زمینوں سے کہ آؤ تم لوگ اطاعت کے ساتھ یا کراہیت کے ساتھ, تو اس کے بعد اگر وہ نہ آتے تو پھر کیا ہوتا. قالا, تو رب نے فرمایا کہ میں جو ہوں اپنے جانوروں میں سے ایک جانور ان پر چھوڑ دیتا اور اس کے بعد وہ جو ہے انہیں نگل جاتا. تو اس کے بعد جو ہے بڑی طویل روایت ہے, اس کو الثعلبی نے روایت کیا تھا اپنی تفسیر میں, تو اس کو پھر امام قرطبی نے ثعلبی سے ہی نقل کر لیا تھا. تو وہ ایک روایت کی ایک صورت تو یہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام والی روایت جو ہے وہ, اچھا یہ روایت موسیٰ علیہ السلام ہی کے ساتھ منسوب نہیں ہے, صرف بعض لوگوں نے اسے اپنی کتاب میں موسیٰ علیہ السلام کے بجائے نامعلوم انبیاء کرام کے سوال کے طور پر بھی نقل کیا ہے کہ وَبَلَغْنَا أَنَّ بَعْضَ الْأَنْبِيَاءِ قَالَ يَا رَبِّ لَوْ إِنَّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ حِينَ قُلْتَ لَهُمَا, تو وہ اس طرح وہ روایت الفاظ اس طرح. تو پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ میں اس حکم دیتا دابت من دوابی, کہ میں اپنے جانوروں میں سے ایک جانور کو حکم دیتا کہ انہیں کھا جائے, تو قَالَ وَأَيْنَ تِلْكَ الدَّابَّةُ, تو کہا وہ دابہ ہے کہاں, تو فِي مَرْجٍ مِنْ مُرُوجِي, قَالَ وَأَيْنَ ذَلِكَ الْمَرْجُ, قَالَ فِعِلْمِي مِنْ عِلْمِي. تو بہرحال وہ ایک روایت ہے, اس کو پھر اس طرح بھی بیان فرمایا گیا. اسی روایت کی تیسری صورت یہ ہے کہ اس کو حدیث قدسی کے طور پر بیان کیا جاتا ہے جو اللہ عز و جل اور حضرت جبرائیل کے درمیان جو مکالمہ, کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اللہ عز و جل سے اسی سے متعلق سوال کیا کہ اگر کوئی اطاعت نہ کرے, فی عدم الطاعت من خلقہم اللہ عز و جل بلا استثناء بما فیہم الملائکت والملائکت المقربون والجن والانس والنجوم والشمس والقمر فکانا, تو اس کے بعد اللہ عز و جل سے جب انہوں نے کہا کہ کوئی مخلوق ہو تیری اگر وہ اطاعت نہ کرے, تو پھر اللہ نے جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا, مطلب سے کہا کہ بھائی کہ میں ان پر دابت من دوابی, اپنے جانوروں میں سے ایک جانور ان پر بھیج دوں گا جو انہیں کھا جائے گا, کہ من فی السماواتی والارض. تو یہ اس کی ایک تیسری صورت ہے. تو امام ثعلبی اور ان کی تفسیر جو ہے الکشف والبیان فی تفسیر القرآن, اس کا تعارف ایک کر دیتے ہیں کہ امام ذہبی جو ہے سیر اعلام النبلاء میں لکھتے ہیں کہ امام ثعلبی علامہ حافظ شیخ التفسیر یہ بہت اچھے بڑے علم والے بڑے صادق ہیں, لیکن ان کی تفسیر میں معاملہ یہ ہے کہ ان کی تفسیر میں کچھ ایسی چیزیں ہیں, ان کی تفسیر گو کے بعد میں آنے والوں کے لیے نمونہ ہے, چاہے وہ مفسرین ہوں محدثین ہوں یا فقہا ہوں, تو ایک ہیں ان کا ایک درجہ کمال ہے ان کا اپنی جگہ پر. اور علامہ ابن کثیر کہتے ہیں کہ ان کی تفسیر میں اسرائیلیات بھری پڑی ہیں, اسرائیلیات بھری پڑی ہیں, اور چونکہ ثعلبی نے بہت سے لوگوں سے سنا ہے اس لیے ان کی تفسیر میں عجیب و غریب چیزیں بھی بھری ہوئی. تو یہ حافظ ابن کثیر لکھتے ہیں جلد نمبر 1 صفحہ 20 پر اپنی تفسیر. ویقول ایضا وکان کثیر الحدیث واسع السماع ولہذا یوجد فی کتبہ من الغرائب شیئا کثیرا البدایہ والنہایہ جلد نمبر 12 صفحہ 40. اچھا اسی طرح علامہ فطنی کہتے ہیں کہ ثعلبی آدمی تو اچھے تھے لیکن ہر اچھی بری چیز کو جمع کرنے والے تھے. ویقول
الفطر الثعلبي في نفسه كان ذا خيرا لكن كان حاطب الأحاتب الليل يعني تذكرة الموضوعات بيج 84 بروي سے ينقل کرتے ہیں اچھا پھر ابن تیمیہ کہتے ہیں کہ ثعلبی کو حدیث کا علم نہیں تھا وليس الثعلبی من اهل العلم بالحديث اس لیے ان کی تفسیر میں ہر قسم کی صحیح ضعیف اور موضوع روایت کثرت سے موجود ہے تو منہاج السنہ جلد 7 صفحہ 34 ويقول كذلك في مقدمة اصول التفسير كان حاطب الليل ينقل ما وجد في كتب التفسير من صحيح وضعيف وموضوع اور پھر اصول التفسير میں بھی وہ اسی طرح کا ایک بیان ابن تیمیہ دیتے ہیں اچھا ابن جوزی کہتے ہیں کہ تفسیر ثعلبی میں کوئی چیز بری نہیں سوائے ان واہیات روایات کے جو انتہائی کمزور قسم کی ہیں تو ہامش سیر اعلام النبلاء جلد نمبر 17 میں اچھا پھر علامہ کتانی کہتے ہیں کہ واحدی اور ان کے استاذ زمخشری کو حدیث کا زیادہ علم نہیں تھا بلکہ ان کی تفاسیر میں اور خصوصاً ثعلبی کی تفسیر میں تو موضوع روایات اور باطل قصے کثرت سے موجود ہیں وقال الكتاني في الرسالة المستطرفة عند الكلام عن الواحد المفسر لم يكن له ولا لشيخه الثعلبي الكبير بضاعة في الحديث بل في تفسيرهما وخصوصا الثعلبي حديث موضوع وقصص باطلة تو ان تمام چیزوں کا خلاصہ کیا نکلا اللہ رب العزت کی قدرت اور شان سے کچھ بعید نہیں ہے کیونکہ سب سے پہلے لوگ یہی کہتے ہیں اللہ کی قدرت اور شان سے کیا بعید ہے کچھ بعید نہیں ہے وہ رب ہے کائنات کا ہر شے کا جو اس میں ہے اور اس سے باہر ہے وہ رب السماوات والارض ہے اس کی شان بہت عظیم ہے وہ مخلوقات کو پیدا کرنے پر قادر ہے لیکن سوال یہ ہے کہ بھائی کوئی بات پہنچے تو اس کی سند بھی تو ہونا اس طرح تو کوئی بیٹھا کچھ بھی بولتا رہے گا اور کہہ دے گا کہ بھائی اللہ قادر ہے تو اب یہ روایات جو آئی ہیں ان کی سند ہی کوئی نہیں ہے اسرائیلیات میں سے ہیں کدھر سے ہیں اس لیے علماء نے کہا کہ یہ من گھڑت روایات بھی ہو سکتی ہیں لہذا موسیٰ علیہ السلام کی طرف ان کی نسبت کرنا یا دیگر انبیاء کرام کی طرف اس کی نسبت کرنا یا جبرائیل علیہ السلام کی طرف اس کی نسبت کر کے حدیث قدسی بنا کر رکھنا تو آگے سند بھی تو ہونا روایت اس لیے اس کو پھیلانا درست نہیں ہے علماء کہتے ہیں البتہ اگر اسرائیلیات کے طور پر نقل کر لیا جائے اور ساتھ ہی اضافہ بھی کر لیا جائے کہ یہ اسرائیلیات میں سے ہے تو پھر ایک گنجائش نکلتی ہے کہ لوگوں کو کانٹیکسٹ پتا ہو کہ اسرائیلیات میں سے لیکن بغیر کسی کانٹیکسٹ کے صرف اس کو بیان کر دینا یہ درست نہیں ہے تو بہرحال جو اس کی مختلف فارمز تھیں وہ بھی میں نے آپ کے ساتھ ذکر کر دی اور اس پر علماء کا کیا موقف ہے وہ بھی آپ کے سامنے بیان کر دیا تو امید کرتا ہوں کہ اس سے بات آپ کو واضح ہو گئی ہوگی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Sayyed Saad Qadri.